بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص رات کو اٹھے اور یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو على کل شیء قدیر، واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، اور پھر کہے اللہم اغفر لی، اے اللہ میری مغفرت فرما. یا دعا کرے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے، اگر اس نے وضو کیا تو اس کی نماز قبول ہوتی ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.